کوشچن سمجھ میں آیا؟ کوشچن نمبر 11 کے بعد کوشچن نمبر ہے 12. کہتا ہے بینک پرووائڈیڈ دا فالوئنگ انفارمیشن, کچھ ڈیٹا دیا ہوا ہے. واٹ از دا ریٹ آف انوینٹری ٹرن اوور؟ ریٹ آف انوینٹری ٹرن اوور کیسا آئے گا بھائی؟ ریٹ آف انوینٹری ٹرن اوور کا ایک فارمولا ہے کاسٹ آف سیلس اپون ایوریج انوینٹری. کاسٹ آف سیل اپون ایوریج انوینٹری. کاسٹ آف سیل اگر آپ دیکھیں کوشچن میں گیون ہے 20,000. ایوریج انوینٹری کیسے آتی ہے بھائی؟ اوپننگ پلس کلوزنگ ڈیوائڈ بائی ٹو. اوپننگ ہے 7,000, کلوزنگ کتنی ہے 5,000 ڈیوائڈ بائی ٹو. 7,5 جو ہے یہ 12 ہو جائے گا, 12 ڈیوائڈ بائی ٹو 6 ہو جائے گا, تو 20 اپون 6 کر دیں گے تو یہ آ جائے گا 3.33 ٹائمس. یہ ٹائمس میں آ رہا ہے 3.33 ٹائمس. کیا مطلب؟ اس کا مطلب ہم نے جو اسٹاک بیچا ہے سال میں 3.3 ٹائمس بیچا ہے. مطلب اسٹاک خریدتے ہیں پھر بیچتے ہیں, پھر خریدتے ہیں پھر بیچتے ہیں, پھر خریدتے ہیں پھر بیچتے ہیں. سال میں 3 دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اسٹاک بائی کرتے ہیں سیل کرتے ہیں, بائی کرتے ہیں سیل کرتے ہیں. تو یہ آپ کا ریٹ